अस्सलाम वालेकुम। GNN के साथ मैं हूं उस्मान अहमद और मैं हूं सिद्रा अफजल। हेडलाइंस अपनी जानी बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले बात करेंगे कि चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं बानी PTI और कायद मुस्लिम लीग नून को इलेक्शन लड़ने में कानूनी मुश्किलात हैं। मुश्किल लग रहा है कि अदालत किसी एक को अहल करे और दूसरे को नाअहल। नवाज शरीफ ज़िमनी इलेक्शन ही लड़ सकेंगे। अक्सरियत मिली तो चौथी बार वज़ीर आज़म बनेंगे। ज़ियाउल हक ने नवाज शरीफ और फैज़ हमीद ने PTI को मुसल्लत किया। नून लीग और PTI अशराफिया की नुमाइंदा हैं। आएं मेरा मुकाबला करें और अवाम पर फैसला छोड़ दें। मसाइल का हल निकालने के लिए आपस के इख्तलाफात को ख़त्म करना पड़ेगा। जब तक आपस में लड़ेंगे तब तक दुश्मन हमारा फ़ायदा उठाते रहेंगे। आज तक इल्म नहीं हो रहा कि लाहौर में नून लीग और PTI में से मेरा मुकाबला कौन करेगा। हुकूमत का मौका मिला तो 10 वादे पूरे करेंगे। पीपल्स पार्टी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी ने बिलावल भुट्टो की बतौर वज़ीर आज़म नामजदगी की मंजूरी दे दी। हाई कोर्ट में 7 घंटे गुजारने के बाद अदालत ने रात गए जरताज गुल की राहदारी जमानत मंजूर कर ली। पेशावर पुलिस समेत तमाम कानून नाफिज करने वाले इदारों को जरताज गुल की गिरफ्तारी से रोक दिया गया। चीफ जस्टिस इब्राहिम खान ने रिमार्क्स दिए, जरताज गुल को किसी भी केस में गिरफ्तार ना किया जाए। किसी ने जरताज गुल को हाथ तक लगाया तो मैं जानूं और पुलिस जाने। पेशावर हाई कोर्ट में क्या कुछ हो रहा था कि मुझे इस्लामाबाद से आना पड़ा। अगर किसी को इंसाफ नहीं दे सकता तो मुझे इस्तीफा दे देना चाहिए। मैं ना पहुंचता तो क्या ये खातून सारी रात हाई कोर्ट में गुजारती। किसी को रात 2 बजे भी मेरी जरूरत पड़ेगी तो मैं पहुंचूंगा। जमानत की दरखास्त समाअत के लिए मुकर्रर न होने पर जरताज गुल 7 घंटे इहाते अदालत में मौजूद रही। बाहर पुलिस की बारी नफरी उनका इंतजार करती रही। रात गई चीफ जस्टिस अदालत पहुंचकर जरताज गुल की दरख्वास्त पर समाअत की। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि अगर किसी को इंसाफ नहीं दे सकता तो मुझे इस्तीफा देना चाहिए। अगर मैं इस्लामाबाद से न पहुंचता तो क्या ये खातून सारी रात हाई कोर्ट में गुजारती। CCPO ने अदालत को बताया कि जरताज गुल किसी भी मुकदमे में मतलूब नहीं और गिरफ्तार भी नहीं करेंगे। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि जरताज गुल को किसी भी मुकदमे में गिरफ्तार न किया जाए। जरताज गुल ने अदालत को बताया कि अगर आप मुझे जमानत भी दे तो ये मुझे गिरफ्तार करेंगे। चीफ जस्टिस ने कहा कि किसी ने हाथ तक लगाया तो मैं जानूं और पुलिस जाने। जमानत से कबल बारूम में 9 मई के वाकयात पर माफी मांगती हुई जरताज गुल अबदीदा हो गई। उनका कहना था कि वो खुद एक शहीद भाई की बहन है। वो कैसे शोहदा की बेहुरमती के बारे में सोच सकती है। अगर आप 9 मई की मजम्मत कराना चाहते तो मैं आपसे माफी मांगती हूँ। 9 मई की मजम्मत, मेरा भाई जावेद आलम शहीद 9/11 के बाद वॉर और टेरर के अंदर शहीद हो चुका है। मैं शहीद की बहन हूँ। हम शहीदों का जो है मैंने उठाई हुई अपने भाई की लाश। हम शहीदों की बेहुरमती कैसे कर सकते हैं। अदालत ने जरताज गुल को आज दिन 12 बजे तक 1 लाख रुपए के मचलके जमा करने जबकि वकला से बदतमीजी पर पुलिस अहलकारों के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म दे दिया। साथ ही रिपोर्टर अब्दुल करीम व कैमरा टीम के साथ शाहिद जान, GNN पेशावर। और अब आपको बताएं कि PTI से एक बार फिर बदला छिन गया। इलेक्शन कमीशन का 22 दिसंबर का फैसला बहाल। पेशावर हाई कोर्ट ने हुक्म इम्तना वापस ले लिया। पेशावर हाई कोर्ट के जस्टिस एजाज खान ने 6 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी फैसला जारी कर दिया। तहरीरी फैसले में कहा गया, इलेक्शन कमीशन के वकील ने कहा मरकजी फरीक को सुने बगैर हुक्म इम्तना दिया गया। दरख्वास्त गुजार को दिया जाने वाला उबूरी रिलीफ पूरे मुकदमे पर असर अंदाज हुआ है। फ्रीकैन के दलाइल सुनने के बाद अदालत हुक्म इम्तना वापस लेती है। दरख्वास्त गुजार के तहफ़्फ़ुज़ात मरकजी दरख्वास्त में सुने जाएंगे। इलेक्शन कमीशन आइन और कानून के मुताबिक इंतखाबात का इनाकाद करे। पेशावर हाई कोर्ट से तहरीक इंसाफ को बड़ा झटका। PTI एक बार फिर बल्ले के निशान से महरूम हो गई। अदालत ने इलेक्शन कमीशन को पेशावर हाई कोर्ट के सिंगल बेंच के फैसले के खिलाफ नजरसानी की दरखास्त मंजूर कर ली और इलेक्शन कमीशन का फैसला बरकरार रखा। पेशावर हाई कोर्ट ने नजरसानी दरखास्त पर तहरीरी फैसला जारी कर दिया। तहरीरी फैसले के मुताबिक इलेक्शन कमीशन के वकील ने एतराज उठाया कि पेशावर हाई कोर्ट ने दायरे इख्तियार को नजरअंदाज करते हुए हुक्म इम्तना जारी किया। जो मुकदमे में मरकजी फरीक है उसको बगैर सुने हुक्म इम्तना जारी किया गया। दरखास्त गुजार को दिया जाने वाला इंटर रिलीफ पूरे मुकदमे पर असर अंदाज हुआ है। तहरीरी फैसले के मुताबिक फ्रीकैन के दलाइल सुनने के बाद अदालत हुक्म इम्तना वापस लेती है। इलेक्शन कमीशन आइन और कानून के मुताबिक इलेक्शन का इनेकाद करे। तहरीरी फैसले में लिखा गया कि दरखास्त गुजार के तहफ़्फ़ुज़ात मरकजी दरखास्त में सुने जाएंगे। मरकजी दरखास्त पहले से मुकर्रर करदा 9 जनवरी पर सुनी जाएगी। कैमरामैन मोहम्मद अरसलान के साथ कामरान अली शाह, GNN पेशावर। PTI का पेशावर हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जाने का ऐलान। बैरिस्टर गौहर कहते हैं अगर बल्ले का निशान ना दिया गया तो ये जमहूरियत की हार है। अवाम इसको तस्लीम नहीं करेंगे। इलेक्शन की शफाफियत पर सवाल उठेगा। इंतखाबी निशान न मिलने पर हर उम्मीदवार आजाद हैसियत में इलेक्शन लड़ेगा। इंतखाबात का बाइकआउट नहीं करेंगे। हम मैदान खाली नहीं छोड़ेंगे। मुखालफिन अंडर 19 से भी घबरा रहे हैं।
یقین ہے سپریم کورٹ بلے کا نشان بحال کر دے گی. الیکشن کمیشن کو ہمارے بلے کے نشان سے کوئی اعتراض ہے تو ہمیں کوئی اور نشان دے دیں. سپریم کورٹ میں لیول پلینگ فیلڈ کیس کی سماعت. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ریمارکس دیے. الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ کی کون سے حکم کی توہین عدالت کی درخواست دی ہے. اب ثبوت تو دیں. جس کے بھی کاغذات نامزدگی مسترد ہوئے وہ اپیل کرے گا. بات ختم ہو گئی. 2013 کے الیکشن میں بھی الزامات لگائے گئے. عدالت کا تب بھی وقت ضائع کیا. کوئی ٹھوس الزام نہ نکلا. موجودہ چیف الیکشن کمشنر کو بھی آپ نے تعینات کیا, ہم نے نہیں. آپ چاہتے ہیں ہم الیکشن کمیشن کا کام کریں. ہم کیسے کہہ دیں فلاں سیاسی جماعت کے امیدوار کے کاغذات نامزدگی منظور کریں, فلاں کے مسترد کر دیں. عدالتیں الیکشن کے لیے ہر سیاسی جماعت کے پیچھے کھڑی ہیں. آئی جی, چیف سیکرٹری اور ایڈوکیٹ جنرل پنجاب کو نوٹس جاری کر دیے. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ نے کیس کی سماعت کی. بینچ میں شریک جسٹس محمد علی مظہر نے درخواست گزار کے وکیل لطیف کھوسہ سے کہا کہ الیکشن کمیشن نے کیا توہین عدالت کی ہے, آپ وہ بتائیں. یہ توہین عدالت کا کیس ہے, کوئی نئی پیٹیشن نہیں. چیف جسٹس نے وکیل لطیف کھوسہ سے استفسار کیا, کیا توہین عدالت کی درخواست الیکشن کمیشن کے خلاف ہے؟ الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ کے کون سے حکم کی توہین کی؟ ثبوت دیں. آپ شکایت آئی جی اور چیف سیکرٹری کے خلاف لگا رہے ہیں. اگر آئی جی اور چیف سیکرٹری سے مسئلہ ہے تو ان کے خلاف درخواست دیں. لطیف کھوسہ نے کہا کہ ہمارے رہنماؤں کو کاغذاتی نامزدگی جمع نہیں کرانے دیے گئے. سارے پاکستان نے دیکھا کہ پی ٹی آئی کے ساتھ کیا ہو رہا. جسٹس محمد علی مظہر نے کہا کہ پی ٹی آئی کے قومی اور صوبائی اسمبلیوں سے کتنے کاغذات نامزدگی منظور ہوئے؟ آپ کاغذات نامزدگی مسترد ہونے کا بتا رہے ہیں, منظوری کا بھی تو بتائیں. چیف جسٹس نے کہا کہ جن کی کاغذات نامزدگی مسترد ہوئے وہ اپیل کر دیں. بات ختم. آپ چاہتے ہیں کہ سپریم کورٹ الیکشن کمیشن کا کردار ادا کرے. وکیل لطیف کھوسہ نے کہا کہ صرف پی ٹی آئی کے امیدواروں کے کاغذات نامزدگی مسترد ہو رہے ہیں. چیف جسٹس نے کہا کہ مائک آپ کی جانب موڑ دیتے ہیں. آپ پی ٹی آئی کی سیاسی تقریر کر لیں. آپ ہر بات کے جواب میں سیاسی جواب دے رہے ہیں. یہ قانون کی عدالت ہے. ہر ہائی کورٹ میں الیکشن ٹریبیونل بن چکے ہیں, وہاں جائیں. بارہا کہا عدالتیں جمہوریت اور انتخابات کے لیے ہر سیاسی جماعت کی پیچھے کھڑی ہیں. عدالت نے آئی جی, چیف سیکرٹری اور ایڈوکیٹ جنرل پنجاب کو نوٹس جاری کرتے ہوئے جواب طلب کر لیا اور کیس کی مزید سماعت 8 جنوری تک ملتوی کر دی. کاغذات نامزدگی منظور اور مسترد ہونے کے خلاف اپیل دائر کرنے کی مہلت ختم. این اے 130 میں نواز شریف کے خلاف اپیل پر جواب طلب کر لیا گیا. این اے 15 مانسہرہ سے بھی نواز شریف کے کاغذات نامزدگی چیلنج کر دیے گئے. کراچی این اے 242 سے شہباز شریف کے کاغذات نامزدگی منظور کرنے کا فیصلہ چیلنج کر دیا گیا. مریم نواز کے پی پی 80 سے کاغذات نامزدگی کی منظوری چیلنج کر دی گئی. بانی چیئرمین پی ٹی آئی شاہ محمود قریشی, پرویز الہی اور دیگر امیدواروں نے الیکشن ٹرائیبیونل سے رجوع کر لیا. توہین الیکشن کمیشن کیس میں بانی پی ٹی آئی اور سابق وفاقی وزیر فواد چودھری پر فرد جرم عائد کر دی گئی. کیس کی سماعت 16 جنوری تک ملتوی کر دی گئی ہے. تفصیلات اس رپورٹ میں. بانی پاکستان تحریک انصاف اور فواد چودھری کے خلاف توہین الیکشن کمیشن کیس کی سماعت اڈیالہ جیل میں ہوئی. الیکشن کمیشن کے 4 رکنی بینچ نے کیس کی سماعت کی. بانی پی ٹی آئی اور فواد چودھری کمرہ عدالت میں موجود تھے. فرد جرم کمرہ عدالت میں پڑھ کر سنائی گئی. ملزمان نے چارج شیٹ میں لگے الزامات سے انکار کر دیا. بعد ازاں الیکشن کمیشن نے کیس کی مزید سماعت 16 جنوری تک ملتوی کر دی. کیس کی سماعت کے بعد الیکشن کمیشن ممبران اڈیالہ جیل سے روانہ ہو گئے. وزارت داخلہ نے بانی پی ٹی آئی کو الیکشن کمیشن میں پیش کرنے سے معذرت کی تھی اور وزارت قانون سے رائے لے کر اڈیالہ جیل میں بانی پی ٹی آئی اور فواد چودھری کے ٹرائل کی درخواست کی تھی. پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف کہتے ہیں عوام کی پریشانیوں کو ختم کرنے کی جامع منصوبہ بندی کر لی ہے. 4 سال میں ہونے والی تاریخی تباہی ٹھیک کرنے میں وقت لگے گا. عوام نے وعدہ خلافوں اور وعدہ نبھانے والوں میں ووٹ سے فرق دکھانا ہے. معاشی اور عوامی مسائل کے حل کی سنجیدہ منصوبہ بندی صرف ہمارے پاس ہے. شہباز شریف نے پارٹی رہنماؤں سے ملاقات کی, ملک کی مجموعی صورتحال اور انتخابی تیاریوں پر تبادلہ خیال کیا. اور اب آپ کو بتائیں پیپلز پارٹی پر بلدیاتی فنڈ الیکشن مہم کے لیے استعمال کرنے کا الزام. ایم کیو ایم پاکستان نے شدید تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے چیف الیکشن کمیشن کو خط لکھ ڈالا. خط میں میئر کراچی اور ٹاؤن چیئرمینوں پر الیکشن کمیشن کے ضابطے کی خلاف ورزی کا الزام لگا دیا. مزید دیکھیے راشد صدیق کی یہ رپورٹ.
بلدیاتی فنڈز کو الیکشن مہم میں استعمال کرنے پر MQM پاکستان کا شدید تحفظات کا اظہار، چیف الیکشن کمشنر کو خط لکھ دیا۔ کنوینر ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی کی جانب سے چیف الیکشن کمشنر کو لکھے گئے خط میں کہا گیا ہے کہ بلدیاتی اداروں کے فنڈ سے ترقیاتی کام انتخابات پر اثر انداز ہو رہے ہیں۔ بلدیاتی میئر اور ٹاؤن ناظمین ترقیاتی کاموں کا افتتاح کر رہے ہیں۔ انتخابات کے شیڈیول کے بعد قواعد و ضوابط ترقیاتی کاموں کی اجازت نہیں دیتے۔ اس کے برعکس میئر اور بلدیاتی نمائندے سرکاری فنڈز کا بے دریغ استعمال کر رہے ہیں۔ خط میں مزید کہا گیا ہے کہ تمام سیاسی جماعتوں کے نامزد امیدواروں کو یکساں مواقع فراہم کرنا الیکشن کمیشن کی اہم اور آئینی ذمہ داری ہے۔ یہ سارا معاملہ صاف و شفاف انتخابات کے عمل کو سبوتاژ کرنے کا باعث ہے، اس لیے الیکشن کمیشن فوری مداخلت کرے۔ MQM پاکستان کے کنوینر نے تمام معاملات کا نوٹس لے کر الیکشن کمشنر سے انتخابی حلقوں میں ترقیاتی کاموں پر پابندی لگانے کا بھی مطالبہ کیا ہے۔ راشد صدیق، GNN کراچی۔ مسلم لیگ نون کی انتخابی سرگرمیاں جاری، مرکزی رہنما خواجہ سعد رفیق کا ورکرز کنونشن سے خطاب، مخالفین پر تنقید کے نشتر چلا دیے، کہا اقتدار میں موج میلے کے لیے نہیں آیا جاتا، اسمبلیاں لڑائی نہیں پالیسی بنانے کے لیے بنائی جاتی ہیں، ہم چاہتے ہیں سب کو آزادانہ الیکشن لڑنے دیا جائے۔ خواجہ سعد رفیق کا کہنا تھا کہ ہم اپنے لیڈر کے ساتھ رہے، چھوڑ کر بھاگے نہیں، اس بار الیکشن ڈور ٹو ڈور ہوگا، پارٹی ٹکٹ جس کو ملے گی ہم سب کو اس کا ساتھ دینا ہوگا۔ آپ کو کہا تھا کہ آپ 9 مئی کریں، نواز شریف صاحب کہتے ہیں ہم تو 28 مئی والے ہیں، ہم ایٹمی دھماکہ کر کے ملک محفوظ کرتے ہیں، تم 9 مئی والے ہو، تم کیا کرتے ہو؟ تم اپنے ہی شہداء کی وارث فوج پر حملہ کر دیتے ہو ملک کے اندر سے۔ ایسے واقعات کس نے رونما کیے؟ کس نے قومی اسمبلی سے استعفیٰ دیا؟ دوسری بات، پہلے بھی دے کے بھاگ گئے تھے، اس بار پھر دے دیا۔ استعفیٰ اس لیے دیا کہ بحران پیدا ہو، لڑائی ہو، ملک میں انتشار ہو۔ اسمبلیاں لڑنے کے لیے نہیں بنتی، قانون سازی کے لیے بنتی ہیں، بحث کے لیے بنتی ہیں۔ اس بار الیکشن ڈور ٹو ڈور ہوگا اور آپ میں سے ہر شخص PMLN کا نمائندہ ہے، آپ کو اپنی کارکردگی پتہ ہے، آپ کو جو ظلم ہوا اس ملک کے ساتھ وہ پتہ ہے۔ دوسری جانب امیر جماعت اسلامی سراج الحق نے کہا کہ اس بار بھی الیکشن میں حصہ لینے وہی لوگ آئے ہیں جنہوں نے 76 سال قوم کو دھوکہ دیا اور عوام کا ایک مسئلہ بھی حل نہیں کیا۔ سراج الحق کا کہنا تھا کہ پاکستان اللہ کی نعمت اور کروڑوں مسلمانوں کی جدوجہد کا ثمر ہے، لیکن اس نعمت کو 76 سالوں میں ان ظالم حکمرانوں نے عوام کے لیے زحمت بنا دیا۔ جماعت اسلامی کی کامیابی سے مہنگائی اور جہالت سے پاک پاکستان بنے گا، جس پر ہر پاکستانی فخر کرے گا۔ دنیا میں واحد ملک ہے جو کلمہ توحید، کلمہ طیبہ، لا الہ الا اللہ کی بنیاد پر بنا ہے، لیکن اس نعمت کو، اس رحمت کو ان 76 سالوں میں ان ظالم حکمرانوں نے تمہارے لیے زحمت بنایا ہے۔ آج پاکستان 25 کروڑ عوام پر مشتمل ہے۔ آج پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے ان تمام نعمتوں سے نوازا ہے، زرخیز زمین کی صورت میں، بے انتہا معدنیات کی صورت میں، لیکن اس سب کچھ کے باوجود آج پاکستان میں ناچ رہی ہے۔ SIFC کی ایپیکس کمیٹی کا اسمگلرز اور ذخیرہ اندوزوں کے خلاف کارروائی جاری رکھنے کے پختہ عزم کا اظہار۔ وزیر اعظم نے تمام سٹیک ہولڈر کو ہدایت کی کہ SIFC کے مختلف اقدامات کو بھرپور طریقے سے آگے بڑھائیں۔ آرمی چیف نے ملک کی معاشی بحالی کے لیے حکومتی اقدامات کی حمایت کے لیے پاک فوج کے غیر متزلزل عزم کی یقین دہانی کرائی۔ نواز شریف کے قابل اعتماد ساتھی سرتاج عزیز کو اسلام آباد کے H8 قبرستان میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ نماز جنازہ میں عزیز و اقارب کے علاوہ سیاستدانوں، سیاسی کارکنوں اور سفارتکاروں کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ نون لیگ کے قائد نے سرتاج عزیز کے انتقال کو پارٹی اور ملک کے لیے نقصان قرار دے دیا۔
बुजुर्ग सियासी रहनुमा सरताज अजीज की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। बड़ी तादाद में सियासतदानों की शिरकत। मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा और साबिक वफाकी वजीर खजाना की तदफीन इस्लामाबाद के H8 कब्रिस्तान में की गई। नमाज जनाजा में सरताज अजीज के अहल खाना, अजीजो अकारिब के अलावा सियासी कारकुनों और सिफारतकारों की बड़ी तादाद शरीक। नमाज जनाजा में शिरकत करने वालों में मुस्लिम लीग नून के चेयरमैन राजा जफरुल हक, साबिक वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी और डॉक्टर तारिक फजल शामिल है। फरतुल्ला बाबर, एजाजुल हक, सरदार मेहताब खान, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अब्दुल कयूम भी नमाज जनाजा में शरीक हुए। साबिक वफाकी वजीर सरताज अजीज मरहूम की रस्म कुल और दुआ चकशेजाद फार्म हाउस पर होगी। साबिक वफाकी वजीर खजाना और मुशीर खारजा काफी अरसे से अलील थे। पिशावर में इंटर रीजनल वॉलीबॉल चैंपियनशिप का आगाज कर दिया गया है। पिशावर एकेडमी ने एबटाबाद को शिकस्त देकर इफ्तिताही मैच अपने नाम कर लिया। खिलाड़ियों ने चैंपियनशिप के इनाकाद को खूब सराहा। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए GNN, क्योंकि GNN जानता है।